देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, इस्लामाबाद और लाहौर से पेश किए जाने वाले बजट अब सिर्फ मालियाती दस्तावेजात नहीं रहे, बल्कि ये अवाम की मुआशी बका और हुक्मरानों की तरजीहात का असल आईना बन चुके हैं। एक ऐसे वक्त में जब मुल्क का गरीब और तनख्वाहदार तबका महंगाई के बोझ तले दबा हुआ है, वफाकी वजीर एहसन इकबाल का यह बयान सामने आता है कि अवाम को समझाएं कि महंगाई क्यों हो रही है। इस सियासी और माशी मंतक पर खुद हुकूमती इत्तेहाद में शामिल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर पटेल ने गहरा तंज करते हुए क्या कहा है, आइए सुनते हैं। अब एक वजीर साहब हमारे प्रोफेसर टाइप पे अभी मौजूद थे, वो कहते हैं कि आप इंतशार मत फैलाएं, आवाम को समझाएं कि महंगाई क्यों हो रही है। अब ये वही बात है कि बकरे को समझाओ कि तुम्हें ज़बा क्यों किया जा रहा है। अब आप उसको बोलो कि सुन्नत इब्राहिमी है तो क्या बकरा खुद ही लेट जाएगा? या आप बोलो ईद का दिन है या मुझे गोश्त चाहिए, भाई उसको तो अपने जान की पड़े। अब गरीब को वो कहते हैं आप समझाओ कि महंगाई क्यों हो रही है। मुझे सर ये बात बिल्कुल समझ नहीं आती। अगर किसी और को समझ आती है तो मैं तालिब इल्म रहूंगा उनका। अगर वफाकी बजट के एदाद शुमार पर नजर डालें तो सिर्फ टैक्सेस की भरमार और टैक्सों का भारी हदफ, तनख्वाहदार तबके पर आयद इजाफी बोझ और पेट्रोलियम लेवी की मुमकिना हद में इजाफा जाहिर करता है कि माशी इस्तेहकाम का सारा बोझ आम आदमी पर डाल दिया गया है। हुकूमत माशी इस्लाहात के दावे तो कर रही है, लेकिन इनका बराह रास्त असर गरीब की क़ुव्वत खरीद पर पड़ रहा है। इसी अवामी गुस्से और बेचैनी की अक्कासी करते हुए अपोजिशन रुकन सनाउल्लाह मस्ती खेल ने सख्त लहजे में हुकूमत को चैलेंज किया, आइए सुनते हैं। आप अवाम में जाए, मैं वजीर भाइयों को कहता हूं कि ये थोड़ा सा भेस बदल के जाए। अगर खुदा की कसम ये बाजार से सही हालत में वापस आए तो फिर भी मैं रिजाइन कर दूंगा। इनको अवाम इनका तक्का बोटी कर देगी। इतनी अवाम इनसे जली हुई है, सड़ी हुई है। दूसरी जानिब मुल्क के सबसे बड़े सूबे पंजाब का बजट भी सामने आ चुका है, जहां तरक्याती बजट में नुमायां कटौती देखने में आई है। इस शदीद महंगाई के दौर में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में महज 7% और पेंशन में 3.5% का मामूली सा इजाफा किया गया है, जो कि मौजूदा अफराते ज़र के मुकाबले में ऊंट के मुंह में जीरे के मुतरादिफ नजर आता है। तरक्याती बजट को लगभग आधा कर देने से सूबे में नए अस्पतालों, स्कूल्स और बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर की फराहमी के मंसूबे शदीद मुतासिर हैं और माहिरीन मईशत इस बजट को अवामी रिलीफ के बजाय महज खसारा पूरा करने की एक रिवायती कोशिश करार दे रहे हैं। हुकूमतों की इस माशी कारकर्दगी और सियासी खींचातानी के दौरान सेंटर फैसल वाडा ने एक नया सनसनीखेज इंकशाफ करके सियासी मंजरनामे को गरमा दिया है। फैसल वाडा बहुत बड़े बड़े दावे कर रहे हैं। एक दावा किया है कि पर्दे के पीछे इक़्तिदार की एक बड़ी जंग चल रही है। कहते हैं जहाँ एक सूबे की वजीर आला अब वजारत उज़्मा के मनसब की ख्वाहिशमंद हैं, जबकि एक और सूबे में क़यादत की तब्दीली के लिए नए चेहरे खुद को पेश कर रहे हैं। सुनिए वो क्या कह रहे हैं। पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, एक सीएम जो है वो पीएम बनना चाहते हैं, ठीक है। दूसरी सूबे का जो सीएम है वो दूसरे टिकट पे, दूसरी पार्टी के टिकट पे कंटिन्यू करना चाहते हैं, ठीक है। तीसरे सूबे का पुराना सीएम नए सीएम को निकालने के चक्कर में, और एक सीएम जो बहुत अर्से से चल रहा है उसको हटाने के लिए एक और बंदा अपने आप को पेश कर रहा है, ठीक है। अब मसला ये कि इन सबको ये अंदाजा नहीं हो रहा कि इन सब की करप्शन की दास्तानें, स्कैंडल्स आने, जाती वीडियोस की स्कैंडल्स आने, सबकी नया पेंडोरा बॉक्स खोलने जा रहे हैं फैसल वाडा। खैर, इसमें कोई शक नहीं है और आज के शो में ये जानने की कोशिश करेंगे क्या ये बजट वाकई मुल्क की मईशत को सहारा देने के लिए बनाया गया है या बस खसारा पूरा करने के लिए एक फॉर्मेलिटी है। और फैसल वाडा के इंकशाफात में कितनी सदाकत है, क्या कहती हैं ये सारी सियासी जमातें। चलिए लेट्स स्टार्ट विद दिस। आमिर अली मक्सी एमएनए है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मुबीन आरिफ जट है एमएनए है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सरदार अब्दुल रहमान खितरान है सूबाई वजीर है बलोचिस्तान के, बड़े वोकल हैं जी माशाल्लाह से, नून लीग से। तीनों मौजूद मेहमानों को खुशामदीद कहेंगे, बहुत शुक्रिया। आमिर अली मक्सी साहब, सबसे पहले आपके पास आऊंगी। आमिर साहब, फैसल वाडा साहब एक बहुत बड़ा क्लेम कर रहे हैं। वो कह रहे हैं एक सूबे के वजीर आला को हटाने के लिए एक और साहब हैं जो अपने आप को बार बार पेश करते हैं, जबकि वो ये नहीं जानते, और बाकी सूबों के हवाले से भी उन्होंने कहा, लेकिन मैं जिसका इशारा आपकी तरफ है उसके ऊपर पहले बात कर लूँ कि उनका ये नहीं जानते कि करप्शन की केसेस की फाइलें, वीडियो, सब कुछ मुक़्तदर के पास है, जहाँ पर वो अपने आप को अपनी सीवी और एज अ बेस्ट कैंडिडेट प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कहेंगे जी?
یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر فیصل صاحب ایسی بات کر رہے ہیں تو ان کے پاس اگر پروف ہے تو وہ لے آئیں اور لیٹ اٹ کم آؤٹ. اگر ایسی بات ہے, ہمیں تو نہیں معلوم ایسی چیزوں کے بارے میں, کیونکہ ہم لوگ تو انوالو نہیں ہیں, ہم لوگ تو فیڈرل گورنمنٹ میں یہاں پر, اور پروونشل جو سیٹ اپ ہے اس میں کیا کہہ سکتے ہیں. ایسے تو اگر کرپشن کی باتیں کریں گے وہ تو یہ تو پھر پوری داستان بھری ہوئی ہے پاکستان کی 75 سال کی ہسٹری میں, تو ان چیزوں کے اوپر تو چلتے رہتے ہیں. نیب کیسز بھی ہوتے ہیں, جیلوں میں بھی جاتے ہیں, نکلتے بھی ہیں, پھر عہدوں پہ بھی بٹھائے جاتے ہیں. تو یہ چیزوں کو تو میرے خیال آئی کانٹ انڈرسٹینڈ وائی از آل دس بینگ براٹ اپ ایٹ اے ٹائم لائک دس. دیر مسٹ بی سم ادر ریزنس ٹو اٹ. تو جب بھی کوئی میرے خیال کوئی کام کروانا ہو, کوئی چیز جس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ جب نہیں ہوتی ہے تو سب سے پہلے یہی چیزیں سامنے لائی جاتی ہیں. بہرحال آئیں گی تو پھر ان کو فیس کریں گے جی, دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. باقی تو خیریت نظر آ رہی ہے, آپ بتائیں. تو عامر مکسی صاحب, اس میں ہم ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ کچھ دنوں سے پچھلے آپ نے بھی دیکھا ہے مین سٹریم میڈیا پہ بھی, سوشل میڈیا پہ بھی یہ خبر ایک گرم ہے بہت زیادہ صوبہ سندھ کے حوالے سے کہ وزیر اعلیٰ تبدیل ہو رہا ہے, وزیر اعلیٰ تبدیل ہو رہا ہے. 2 ناموں کا بھی ذکر چل رہا ہے یہاں سے کہ جی وہ 2 ہیں جو کہ اپنے, اور اب تو یہ فیصل واڈا صاحب کا بھی سٹیٹمنٹ بڑا کھلم کھلا سامنے آ گیا ہے. پہلے ایک صحافی نے یہ خبر اپنے پروگرام میں نجی ٹی وی چینل کے بریک کی کہ جی ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں اور وہ کوشش بھی کر رہے ہیں, اور اب فیصل واڈا اس ملاقات اور اس خبر کے تناظر میں ایسا لگ رہا ہے, اپیرنٹلی ایسا لگ رہا ہے کہ جواب دے رہے ہیں اور 2 ٹوک بتا رہے ہیں کہ یہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا ہے. جو کینڈیڈیٹ اپنے آپ کو پیش کرنے جا رہا ہے اس کے کچے چٹے بھی کھلے ہوئے ہیں سارے. سو having said that, اور keep that in your mind, کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ جی کوئی تبدیلی ہم سندھ میں دیکھیں یا پھر سندھ میں کوئی تبدیلی ہونے نہیں جا رہی؟ یہ ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے کہ کوئی تبدیلی آ رہی ہے. اگر تبدیلی ہوتی بھی ہے تو وائی از اٹ سچ اے بگ ایشو؟ پیپل کم اینڈ گو, یہ چیف منسٹرز, پرائم منسٹرز, منسٹرز چینج ہوتے رہتے ہیں, اور اگر ہماری قیادت سمجھے گی یا کوئی ریزنز ہوئیں گے تو پھر اس کو اس طریقے سے وہ خود ہی دیکھ کر کریں گے. اس کو میں کیا اوپینین دیتا پھر کہ جی ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, کیوں ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. ایسے تو پھر ہر صوبے میں جا کر دیکھیں تو کوئی نہ کوئی ایشوز ہوں گے ہی ہوں گے. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کوئی ایسی چیز ابھی سامنے آئی ہے, بٹ ضرور میڈیا پہ یہ بات چل رہی ہے, ہم نے دیکھی ہے, سنی ہے, بٹ ریبٹلس تو آ چکے ہیں کہ ایسی کوئی چینجز نہیں ہیں. اگر آئیں گے بھی تو پھر بھی پیپلز پارٹی کا ہی آئے گا نا چیف منسٹر جی, تو اٹس ریلیونٹ کہ کیا ہوتا ہے. ایٹ دا مومنٹ تو کوئی ایسی چیز ہمیں نظر نہیں آئی کہ ہمارے پاس کوئی گفتگو شنید ہوئی ہو پارٹی میں, پارٹی قیادت میں یا بیک کوریڈورز میں. باقی اگر فیصل صاحب کے پاس انفارمیشن ہے تو وہی بتا سکیں گے زیادہ, میرا خیال سمجھتے ہیں کہ ہی از کلوز ٹو دا سورس. رائٹ, اوکے. آپ سے بھی سوال ہے سردار عبدالرحمان کھتران صاحب, آپ کی تو وزیر اعلیٰ پہ انہوں نے بہت ہی بڑا اور تند و تیز لہجے میں اسٹریٹ فارورڈ جو ہے وہ الزام کہہ دوں یا یہ کہوں کہ ان کی کچے چٹے کھول دیے ہیں, کیا کہوں, مطلب جو بھی آپ سمجھ رہے ہو اس کو. فیصل واڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کرپشن کی فائلز ہیں ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ جو ہے, اب وزیر اعلیٰ ایک صوبے کی تو مطلب ایک ہی خاتون تو ایک ہی ہے اس وقت, پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ ہیں, اور تو باقی 3 صوبوں کے اندر مرد حضرات اس وقت وزراء اعلیٰ ہیں. تو ہیونگ سیڈ دیٹ کہ اگر انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ ان کے کچے چٹے مقتدر کے پاس ہیں, ساری فائلیں پہنچ چکی ہیں اور وہ اب اس منصب کے خواہش مند ہے کہ جی ان کو وزیر اعظم بنایا جائے, اور دوسرا انہوں نے ایک اور سٹیٹمنٹ بھی دیا ہے کہ یہ جتنے لوگ جو ہیں جو اس وقت منصب پہ چڑھنے کی باتیں کر رہے ہیں ان کو نہیں پتا کہ یا تو یہ سارے اب اگلی دفعہ بہت جلد کنٹینر کے اوپر ہوں گے یہ سارے اکراس دا بورڈ, یا پھر یہ کنٹینر کے اندر نظر آنے والے ہیں. جی نے تو بڑا اچھا جواب دیا. دیکھیں جمہوریت میں کوئی یہ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے یا یہ نعوذ باللہ قرآن شریف کی لکیر نہیں ہے کہ ایک سی ایم بیٹھ گیا تو اس نے پھر تبدیل نہیں ہونا, یا ایک منسٹر بنا ہے یا ایک پرائم منسٹر بنا ہے. اچھا ویسے قاعدہ میں سردار صاحب, سوری ٹو کٹ ان بٹوین, آپ بھی ویسے اسی جگہ سے جہاں سے فیصل واڈا صاحب آتے ہیں, آپ کو بھی وہاں کی چیزوں کا بہت اچھے سے پتا ہوتا ہے. ہاں دیکھو ودا, ابھی آپ مجھے چھیڑنا چاہ رہی ہے, میں ابھی چھیڑنے کے موڈ میں نہیں ہوں. تو آپ بھی آج سچ بول ہی دیں, جس طرح فیصل واڈا سچ بول رہے ہیں سارے چینلز پہ بیٹھ کے, آپ بھی سچ بول ہی دیں آج. ہماری جو بلوچی زبان میں ایک مثال ہے کہ مینڈک نے کہا کہ میرا منہ جو ہے نا پانی کے اندر, نہیں تو میں بہت کچھ بول سکتی تھی. جو نے کہا کہ میرے منہ میں بال ہے, نہیں تو میں بہت کچھ بول سکتی تھی. تو چھوڑ دیں ان باتوں کو, جمہوریت کی بات کرتے ہیں. جمہوریت میں یہ وزیر اعلیٰ بھی چینج ہوتے ہیں, نیا بھی آتا ہے,
जैसे आमिर ने कहा, आमिर मेरा भाई है, उसने कहा कि सिंध में अगर वज़ीर आला चेंज होगा तो डेफिनेट दूसरा भी आएगा तो पीपल्स पार्टी, क्योंकि पीपल्स पार्टी वहां पे मेजॉरिटी में है। अच्छा, यहाँ पे फैसल वाडा साहब ने हमारी वज़ीर आला पंजाब की बात की है, तो मेरी एक सजेशन है, आप भी खातून हैं, तो मैं बहैसियत मेल होते हुए मैं तो ये कहूँगा कि एक चांस चारों सूबों में वज़ीर आला का ख़वातीन को दिया जाए, क्योंकि जितनी खिदमत, जितना काम, आज मैं बजट देख रहा था, मैं तो हैरान हो गया कि उनका जो एजुकेशन का बजट है, उसका पंजाब का जो एजुकेशन का बजट पेश किया गया है या लैपटॉप का पेश किया गया है, हमारे पूरे सूबे के बजट से डबल है, एक सेक्टर का। तो और बीबी मरियम जितना काम कर रही है, मेरा ख्याल है कि ये पिछले भी वज़ीर आला गुजरे हैं, मेरा ख्याल है कि इतना काम, सोशल काम और जो ग्रास रूट पे काम, उस जैसा कोई भी नहीं कर रहा है। बाकी देखें करप्शन का कब देखिए 79 साल इस मुल्क को आजाद हुए हो गए, तो इसमें कब किस पर करप्शन का इल्जाम नहीं लगा है, मां सिवाय जनरल मुशर्रफ के, कि उसकी करप्शन कोई साबित नहीं कर सका। और मैं दुबई में उससे मिला था, मैंने कहा मैं आपसे कभी ना मिलता क्योंकि आपने मुझे 33 साल कैद कर दी थी, लेकिन आप दो चीजें आप में हैं, एक आप बहादुर है, दूसरा आप पे जो ना करप्शन का कोई इल्जाम नहीं लगा है, आप और आपकी फैमिली पर। तो बाकी हम सब पे लगते रहते हैं, ना मैं बचा हूं, ना मक्सी खानदान बचा है, ना कोई भी नहीं बचा है। फैसल वाडा पे कम इल्जामात लगे हैं कि पार्टी में क्या पीटीआई में था, दूसरे, लेकिन फैसल वाडा अच्छा बोलता है, मैं मिला हूं उससे एक दफा स्पीकर कौमी असेंबली के दफ्तर में, तो अच्छा बोल लेता है, अच्छा जो है ना चैनल्स पे अच्छे तबसरे कर लेता है। बाकी आगे डैश मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। मेरी सजेशन ये है कि आप ये डैश में क्या आता है, ये मुझे डैश के अंदर का जवाब चाहिए, ये फिल इन द ब्लैंक्स मुझे नहीं चाहिए, खाली ये जगह पुर हुई भी चाहिए मुझे। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं डबल एमए करूँ और उसके बाद फिर मैं इस खाली जगह को पूर करूंगा। अभी मैंने नहीं, डबल एमए तो पहले हूँ, मैं तीसरी एमए कर लूंगा, मैं पता नहीं किस चीज में, वो भी डैश है, फिर मैं जाके बोलूंगा, अभी नहीं बोल सकता, सॉरी। ठीक है, चले मुबीन आरिफ जट साहब की तरफ आऊंगी। मुबीन साहब, बड़े फैसल वाडा जो है वो इंकिशाफात कर रहे हैं और खुला कर रहे हैं। अगर उनकी खबर में वो कह रहे हैं कि अगर कोई उनको चैलेंज कर सकता है, समझता है कि जी ऐसा नहीं है, तो आ जाए उनको कोर्ट में ले जाए या उनकी खबर को जो है उसकी तरदीद कर दे। लेकिन अब मसला ये है कि कोई तरदीद आ भी नहीं रही है, कोई आला फोरम्स की तरफ से। आमिर मक्सी साहब ने भी तरदीद करी, सरदार साहब ने कर दी प्रोग्राम में, आई एम ग्रेटफुल टू बोथ ऑफ देम, मगर वो तो बहुत बेबांगे दहल बात कर रहे हैं। और इस बात का एक और इशारा भी है, एक और रिफ्लेक्ट भी हो रहा है एस्पेक्ट, वो ये भी हो रहा है कि लोग कह रहे हैं कि जी बैरिस्टर गौहर की कोई मुलाकातें हो रही हैं बैकडोर, वो भी कुछ कर रहे हैं एफर्ट्स। और आज शाह महमूद कुरैशी साहब का एक स्टेटमेंट सामने से गुजरा जिसमें उन्होंने कहा कि जी हालात पलटते हुए और बदलते हुए देर नहीं लगती। सो ये एकदम से क्या हो रहा है सियासत में, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स में, और पीटीआई कहाँ खड़ी है, कहाँ लाया करिए, कहाँ स्टैंड करिए? जी बात आपकी बिल्कुल ठीक है, और हालात पलट वाकई कोई पता नहीं लगता, और इधर पाकिस्तान में हालात जो है वो पलटते रहते हैं, गाड़ी के तरह है। और बाकी रह की बात मुलाकातों वाली, किसी से वो तरदीद बैरिस्टर गौहर साहब ने खुद कर दी थी, किसी से कोई उनकी मुलाकात जो है वो नहीं हुई। और जो फैसल वाडा के बारे में आपने गुफ्तगू की, वो या फिर आप फैसल वाडा से जो है वो ज्यादा मुनासिब तरीके से बता सकेंगे, और या फिर जिन लोगों ने तरदीद या जो भी कर सकें वो करें, हमारा तो इससे कोई लेना देना नहीं है। और बाकी जो करप्शन वो जिन लोगों पे फैसल वाडा ने लगाए हैं, पीटीआई तो पहले दिन से ही कह रही है कि ये चीजें हैं, और जो है ये चल रही है करप्शन वाली चीजें, और ये नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्या करें, ये भी एक अलमिया है पाकिस्तान का कि ये जो है वो करप्शन जो है इधर इतनी ज्यादा कि शायद इतनी और मुल्कों में ना हो। अच्छा, मुबीन आरिफ जट साहब बिल्कुल सच्चे दिल के साथ दिल पे हाथ रख के बताइएगा, चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा ही यही है, अकाउंटेबिलिटी डे 1 से, ठीक है, और आप हमेशा से नारा लगाते हैं कि एक दो नहीं एक पाकिस्तान।
سو ہیونگ سیڈ دیٹ فیصل واڈا صاحب جو 2 دن سے انکشافات کر رہے ہیں اور بڑے بے بانگے دہل کر رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے، صوبہ سندھ کے اہم کچھ رہنما ان کے حوالے سے، اور وہ جو جس طرح کی باتیں اور بالز وہ کرا رہے ہیں، تو آپ کو دیکھ کے اور ان کی بات سن کے، ویسے تو مجھے پتا ہے کہ آپ کی پارٹی ان کے ساتھ کتنی محبت کرتی ہے یا کیا کرتی ہے، لیکن وہ ساری چیزیں سائڈ کر کے یہ باتیں جو اب وہ کر رہے ہیں، آپ لوگ کو کہیں تسلی اور دل کو سکون مل رہا ہے کہ جو آپ کا نیریٹو ہے وہ اس کی تقویت اور اس کو وہ اسٹرانگ کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں؟ دیکھیں یہ تو ہر پاکستانی کو پتا ہے کہ پنجاب سندھ میں کیا ہے اور آپ کی آواز بہت ڈسٹارٹ ہو رہی ہے، ہم چاہیں گے ذرا تھوڑا سا فون یا ریسیپشن اگر آپ آگے پیچھے کہیں ہو جائیں. جی ابھی آ رہی ہے جی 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 اٹس کوائٹ بیٹر. جی میں کہہ رہا ہوں انہوں نے ساتھ یہ بھی تو کہا ہے نا کہ یہ جو ہے چیزیں ویڈیوز یا ان کے ثبوت جو ہیں یہ چند دنوں میں مہینوں میں آ جائیں گے تو خود ہی اس پہ اندازہ ہو جائے گا، وہ انتظار کر لینا چاہیے. رائٹ، انتظار کر لینا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو وہ باتیں کر رہے ہیں وہ سب باتیں منطقی انجام تک پہنچیں گی؟ ٹھیک ہے، ویل سیڈ. عامر علی مکسی صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گی. عامر صاحب، ایک طرف تو یہ پولیٹیکل ہم دیکھ رہے ہیں کہ سچویشن جو کریٹ ہو رہی ہے، کیوس، وہ ہمارے سامنے ہے. دوسری طرف بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ جی بجٹ کا معاملہ ہو پیش کرنے کا یا جی بی میں حکومت بنانے کا معاملہ ہو، وہاں بھی ریزلٹس رک گئے ہیں. حالانکہ آپ کہہ رہے تھے کہ لارجسٹ سنگل پارٹی کے طور پہ پیپلز پارٹی ابھر کر سامنے آئی ہے، لیکن معاملہ پھر بھی کچھ بنتے ہوئے طے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. آپس میں چپکلش تو ہے. بلاول صاحب کی تقریر کے حوالے سے جو بات ہوئی کہ جی انہوں نے جو ہے وہ اپنی تقریر وڈرا کر دی ہے یا کینسل کر دیا ہے جس بیکاز کے بجٹ کے اوپر ان کے کافی سارے ریزرویشنز ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ، آج قادر پٹیل صاحب نے بھی بڑا گہرا طنز کیا ہے کہ جی سیاسی اور معاشی منطق پر، اور انہوں نے احسن اقبال صاحب کے بیان کو بھی بہت زیادہ کرٹیسائز کیا ہے. سو اگر آپ کو بجٹ کے اوپر اتنی زیادہ تشویش ہے، اتنے زیادہ ریزرویشنز ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، سو کیا آپ سے جو یہ ایک اور بات چونکہ میڈیا پہ چلتی ہے کہ جی پیپلز پارٹی کو منانے کے لیے یا اپنے سٹانس پہ لانے کے لیے ان کو یہ بات کہی جاتی ہے کہ جی آپ کی فائلز کھل جائیں گی، آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، کیا ایسا بھی کچھ ہو رہا ہے؟ اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو کیا واقعی آپ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، خوش نہیں ہیں اس بجٹ سے، اس بجٹ کو سپورٹ نہیں کرتے؟ اور یہی وجہ ہے کیا کہ جی بی میں بھی جو ہے الیکشنز کے بعد جو رزلٹ رکا ہوا ہے وہ ممکنہ طور پہ اس لیے کہ پریشر بلڈ اپ کیا جائے پیپلز پارٹی پہ؟ جی ندا، آپ کا پہلا سوال تو یہ تھا کہ کیوس کے اوپر آپ نے بات کی. کیوس ہے سچ کوئی بھی نہیں ہے. یہ جمہوریت میں چیزیں بدلتی بھی ہیں، گفت و شنید بھی ہوتی ہے، اور اگر اس چیز کو اگر آپ اس طریقے سے دیکھیں کہ باہر اس وقت جو فارن پالیسی اور فارن ایشوز ہمارے سامنے جو آئے ہوئے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے اوپر ایک الحمدللہ پاکستان اور پاکستان کے حکومت نے ایک زبردست کردار ادا کر کے اس چیز کو پائے تکمیل تک پہنچا رہے ہیں. اس کے بعد ضرور اپنے ملک کے اندر بھی جو ایشوز ہیں، پولیٹیکل ہوں، نان پولیٹیکل ہوں، پولیٹیکل پارٹیز کے ایشو ہیں، الیکشنز ہیں، ان چیزوں پہ بھی میرا خیال ہمارے چیئرمین صاحب نے ان چیزوں کے اوپر بھی پوائنٹ اٹھایا ہوا ہے کہ گلگت بلتستان ہو، کشمیر ہو یا آنے والے الیکشنز ہوں، چیزوں کو بہتر طریقے سے کنڈکٹ کریں، بجائے کہ یہ چیزیں جو آپ ابھی اس وقت مینشن کر رہی تھیں کہ ہارس ٹریڈنگ، بلیک میل، فائلز، یہ چیزیں نہیں آنی چاہیے سامنے. وی شوڈ آل ریئلائز کہ وی شوڈ آل ورک ٹوگیدر ٹو میک اے اسٹرانگر پاکستان. اٹس اباؤٹ ٹائم کہ ہم ان چیزوں سے نکلیں اور اپنی میچورٹی دکھائیں. اٹس بین 75 ایئرز ناؤ پلس فار دس کنٹری، اور سب کو آزما کے دیکھ لیا ہے. اور آپ سسٹم کو جب چینج کریں گے تو گورننس بھی بہتر ہوگی، چیزیں بھی صحیح چلیں گی، اور پولیٹیکل جو ہمارے اسپیکٹس ہیں کام کرنے کے اس کے اندر بھی فرق آئے گا. اور ہمارے میں میچورٹی تو میرا خیال آ چکی ہے، اور لیو اینڈ لیٹ لیو والی پالیسی دیں گے تو خود ہی یہ جو گند ہے صاف ہوتا جائے گا، اور آگے آنے والا وقت ہمارے لیے بہتر ہو سکتا ہے. باقی بجٹ کے اندر جہاں تک ہماری ریزرویشنز ہیں وہ رہیں گی، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو بجٹ میں ایگریکلچر کے اوپر کچھ بھی کوئی بات نہیں ہوئی ہے، واٹر ریسورس پہ کوئی بات نہیں ہوئی ہے، ٹیکسز جو ہیں اس کے اوپر انہوں نے ان کے اوپر کچھ بھی نہیں کیا ہے. ہم لوگ ایگرو بیسڈ لوگ ہیں، ایگرو بیسڈ کنٹری ہے، تو ظاہری بات ہے ہماری ریزرویشنز ہیں کیونکہ ہم رورل ایریا سے زیادہ ووٹ لیتے ہیں کمپیئر ٹو اربن ایریاز. obviously we need to look after our people. تو یہ چیزیں ہیں سامنے جو ہم کریں گے بات چیت، اور ہو سکتا ہے کہ حکومت سن لے ان چیزوں کو اور ان کوآپریٹ کر دے. ابھی تو بات چیت چل رہی ہے نا جی.
ठीक हो गया है। मैं आपकी तरफ वापस आऊंगी सदा अब्दुल रहमान की तरह साहब। सदा साहब, पीपल्स पार्टी के कादर पटेल साहब ने नून लीग के हसन इकबाल साहब पे बहुत तुंदो तेज जो है ना तंज और निश्तराज बरसाए हैं। बजट आप लोगों ने बिल्कुल आप फेल हो चुके हैं। सारे ऑल टुगेदर यक ज़बान होकर ये कह रही हैं, सारी सियासी जमातें हो गई, मुख्तलिफ हल्के हो गए, बिजनेस कम्युनिटी हो गई, सब कहते हैं कि जी बजट आप उस तरह से लेकर नहीं आए जो एक्सपेक्टेड था एक आम आदमी के लिए। तो आपने मजाक ही बना दिया है बजट को। बजट के नाम पर सिर्फ टैक्सेस की भारी रकम है जो कि तनख्वाहदार तबके पर और पेट्रोलियम लीवी के ऊपर लगाई गई है मजीद। तो आप जब रिलीफ ही नहीं आवाम को दे पा रहे तो लोग सवाल ये करते हैं कि आप सीटों पे क्यों हैं, आप क्यों नहीं चले जाते। 4 साल से आप बहाना कर रहे हैं और आप एक सिर्फ इस चीज़ का शेडो लेके कि डिप्लोमेसी जिसमें सारा किरदार आज वज़ीर दाखिला कह रहे थे मोहसिन नकवी के सिर्फ आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर का है, तो फिर ये आप लोग किस चीज़ का लेवरेज ले रहे हैं जब इकोनॉमी ठीक नहीं कर पा रहे हैं? रिदा, आप मुझे छेड़ रही थी, मैं थोड़ा सा दाल को तिड़का लगा दूं फैसल वाडा के लिए? जी जी लगा दें, अगर आप इजाजत दें। लगा दें। तो तिड़का मैं ये लगाने जा रहा हूँ। आमिर भाई मेरे सूबे से है, मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, इनकी पूरी फैमिली हमारी फैमिली रिलेशन है। तो फैसल वाडा साहब सेनेटर हैं इस वक्त, पहले शायद MNA थे, फिर वो चैलेंज हुए जी। बलूचिस्तान पर हमेशा इल्जाम लगता है कि बलूचिस्तान से जो है ना सेनेटर पैसों के जोर पर और पता नहीं किस चीज के जोर पर मुंतखब होते हैं, और इस दफा अल्हम्दुलिल्लाह ये दाग भी हमसे मिट गया है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं फैसल वाडा साहब तो बहुत ज्यादा पेशन गोइयां करते रहते हैं। मैंने कहा ना मेरा मुंह मेंढक की तरह पानी में है, नहीं तो मैं बोल सकता। मेरा छोटा सा एक वो मासूमाना, वो नहीं आपके एंकर आता है, मासूमाना सा सवाल है कि फैसल वाडा सेनेटर बने हैं, किस पार्टी से ताल्लुक रखते हैं? तो क्या, क्योंकि मैंने इनके मोटरसाइकिल हैवी बाइक भी देखी है, इनके असला जब ये एक दफा कोई वारदात हुई तो पिस्टल लगा के आ गए थे, तो वो भी मैंने इनका देखा है, वो पोस्ट भी देखा है। तो मेरा एक मासूमाना सवाल है फैसल वाडा साहब से कि आप कौन सी पार्टी, क्योंकि सेनेट का जो मेंबर बनता है वो पार्टी मुस्लिम लीग है, पीपल पार्टी है, ANP है, PTI है, समथिंग जो भी है, तो उस पे आता है। तो आप कौन सी पार्टी की मेहरबानी से सेनेटर बने हैं सिंध से, जिधर पता नहीं कितने MPA चाहिए हैं? हमारे तो 8 हमारे सेनेटर को चाहिए होते, उधर पता नहीं कितने चाहिए। कहाँ से आए? क्या वो जो बलूचिस्तान पे इल्जाम लगता है, क्या वो काम आपने किया है या कुछ और? उसके आगे डैश डैश डैश। दूसरी बात यह है कि पीपल पार्टी के पटेल साहब बड़ी अच्छी बातें करते हैं पान खा के, मैंने देखा है, पान के बड़े शौकीन है उसके, और बड़ा खूबसूरत लगता है वो पान खाते हुए। तो मैं पीपल पार्टी के बारे में इतना ही कहूंगा कि सलामत रहे। 3 सूबों में तो गिलगित बल्तिस्तान, सिंध और बलूचिस्तान में तो गवर्नमेंट तीन पीपल पार्टी के CM, एक आने वाला है, 2 आ चुके हैं। इसके साथ साथ सदर मुमलिकत 4, चेयरमैन सेनेट 5, ये 5 ओहदे तो उनके पास हैं। फिर भी वो कहते हैं नहीं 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 बस ये हो गया, वो हो गया, ये हो गया। ना करें ये, इसी जितने जिम्मेदार हम हैं उतने जिम्मेदार ये हैं। गो के वफाकी काबीना में ये शामिल नहीं है, पता नहीं किस वजह से, लेकिन हमारे जो वफाकी काबीना के मिनिस्टर साहिबान हैं उनसे ज्यादा इनकी से है और इनके काम चलते हैं हमेशा, चाहे वो बजट हो। अब आज इस दफा का बजट आप देख लें कि सबसे ज्यादा फंड कहाँ गए। तो मैं आमिर भाई को तो मैं उसके साथ तो मैं कभी बहस कर ही नहीं सकता, मेरी जरूरत ही नहीं है, मैं उसका इतना एहतराम करता हूँ। लेकिन मेरा पीपल पार्टी से कि इससे ज्यादा और क्या मांगती हो? नून को तो सिर्फ एक सूबे में वजारत आला मिली है, मुस्लिम लीग की वहां पे पंजाब में हुकूमत है, और एक हमारे पास वजीर आजम है और एक स्पीकर साहब है ना जो कौमी असम्बली का है। तो बाकी 3 सूबों में वजीर आला, 5 सूबों में 3 सूबों में वजीर आला, और पता नहीं कश्मीर पे अभी क्या इनकी गेम होगी, आजाद कश्मीर के इलेक्शन भी होने वाले हैं। तो मैं कहता हूँ कि सबसे बड़े हिस्सेदार ये है, इनको अच्छी अच्छी बातें करनी चाहिए, अप्रिशिएट करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात मैं ये कहूंगा, देखें मैं फिर किसी और तरफ घूम के आ रहा हूँ कि आपको इतना एजाज इस टीम को, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, मियां शहबाज शरीफ, इसाक डार और मोहसिन नकवी, इन 4 लोगों ने अपनी नींदें हराम की, दिन रात एक करके
195 ممالک کی اکانومی تبدیل کی, 195 ممالک میں امن لایا, تیسری جنگ عظیم کو دفنایا, اور آپ کے پاکستان کا نام روشن کیا, جو کہ ابھی تو عامر بھائی کہہ رہا تھا کہ 75 پلس نہیں 79 ایج ہو رہی ہے ہماری پاکستان کی, تو اس میں آج تک بڑے بڑے منجھے ہوئے لیڈر بھی آئے ہیں, منجھے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے نا وہ بھی آئے ہوں گے, سٹارٹ فرام ایوب خان, اور تو یہ کس کو کریڈٹ جاتا ہے کہ دو سپر پاور, میں امریکہ کو بھی سپر پاور کہوں گا, اور اس نے اپنے میزائل ٹیکنالوجی میں جتنا اپنے کو ایران آگے لے گیا تھا, ایک سپر پاور سے اس نے ٹکرا گیا, تو وہ بھی میں اس کو سپر پاور, اسلامی سپر پاور کہوں گا. ان کی ثالثی پاکستان جیسا کمزور معیشت جس کی کمزور ہے, لیکن ہماری جو افواج ہیں, جو ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں, الحمدللہ وہ دنیا کی مانی ہوئی, اور اس کا مزہ انڈیا نے چکھ لیا. تو میں اس سے بڑا اعزاز کیا ہوگا کہ غریبی میں ہم جو ہے نا خشک روٹی بھی کھا لیں گے, سب چیز کر لیں گے, لیکن یہ اعزاز 79 سال میں پاکستان کو اور انچارج جس کا ویژن میں فیلڈ مارشل کو دوں گا, پھر جو پولیٹیکل سائڈ پہ ہمارے پرائم منسٹر کو, اور ڈپٹی پرائم منسٹر اور ہمارے جو انٹیریئر منسٹر ان کو, کہ انہوں نے دن رات, کبھی ایران میں کھڑے, کبھی قطر میں کھڑے, کبھی جہاز میں ہیں, کبھی 22 گھنٹے, مجھے پتا ہے میں اسلام آباد 3 ہفتے بیٹھا رہا, یہ سوئے نہیں, اتنا محنت کی, اور آج پوری دنیا کو انہوں نے امن دیا, معیشت کو الٹا کے رکھ دیا انہوں نے. جو معیشت پیٹرول, ڈیزل, دوسری چیزیں کہاں سے کہاں پہنچ گئی تھی, آج اس کا امپیکٹ 195 ممالک پر ہوا ہے, اور آپ کا نقشہ تبدیل ہو گیا, اور پاکستان کہاں پہنچ گیا ہے. انڈیا سے جا کے پوچھیں, وہاں پہ صف ماتم ہے, اسرائیل سے پوچھیں, وہاں پہ صف ماتم ہے, یہ لبنان آپ کا کہاں اسرائیل بے لگام گھوڑے کو روک سکتا تھا. آج یہی پاکستان کی ثالثی ہے, اور ہمارے ان 4 لیڈروں کی کاوشیں ہیں کہ اس کو لگام ڈال دی گئی, ایسی لگام ڈال دی کہ اس کی صف ماتم بچا ہوا ہے. تو اس سے زیادہ ہم سے کیا کنٹریبیوشن پیپل پارٹی چاہتی ہے. ہم تو اس حد تک چلے گئے, پیپل پارٹی ہماری جان ہے, ہم ساتھی ہیں, مل کے اس ملک کو ہم نے آگے لے جانا ہے, چلیں ہمارے ساتھ. یہ قادر پٹیل صاحب تو کبھی کیا, اس کی تو اچھا انجوائے کرتی ہے پوری قومی اسمبلی. میں تو آج تک قومی اسمبلی کا الیکشن نہیں لڑا ہوں, کبھی میرا ابھی تو شاید میں کبھی لڑوں الیکشن, اور پھر اللہ قادر پٹیل صاحب کو بھی لے آئے اسمبلی میں, لہری کے ہیں, بڑے اچھا بولتے ہیں اور انجوائے کراتے ہیں پورے 342 کے ایوان کو, 42 کے ایوان کو, سب مزے لیتے ہیں. تو میں بھی کوشش کروں گا کہ اللہ کرے یہ بھی کامیاب ہو کے آئے, میں بھی آؤں تو اس کی قومی اسمبلی کے لیول تک, کیونکہ اتنا آدمی بور ہو جاتا ہے, کوئی اونگ رہا ہوتا ہے, کوئی سو رہا ہوتا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ قادر صاحب جیسے لوگ زندہ رہیں کہ جگاتے رہیں. ٹھیک ہو گیا جی. عامر صاحب کچھ کہہ رہے ہیں؟ جی میں کچھ, اگر کلترن صاحب اجازت ہو تھوڑا سا ایڈ کر دوں. آپ نے ماشاءاللہ بڑی اچھی باتیں کی ہیں, اینڈ اٹس اے گڈ پولیٹیکل ٹاک دیٹ یو آر گیونگ. میں تو یہ بھی ایڈ کر دوں کہ بالکل ہمارے جو 4 آپ نے نام لیے ہمارے جو لیڈران ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے بالکل انت تک محنت کی, لیکن ہمیں اپنے صدر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کو بھی نہیں بھولنا چاہیے. بینگ دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, ان کا پورا کنسنٹ تھا اور پوری توجہ تھی اس کے اندر, اور یہ چیزیں مل کر. اور دوسری چیز میں ایڈ ضرور کرنا چاہوں گا کہ اس کے اندر چیئرمین صاحب جو ہمارے بلاول صاحب تھے, انہوں نے بھی جو بھی اپنا انپٹ جہاں پہ بھی ہوتا تھا انہوں نے بھی دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سول ملٹری جو ایک نئی چیز ان دا سینس کھل کر آئی ہے سامنے, اس کا یہ آؤٹ کم ہے. اینڈ دس از اے ویری ویری پازیٹیو اسٹیپ ٹورڈز ڈیموکریسی آلسو اینڈ میکنگ پاکستان اسٹرانگ. تو یہ مل کر اگر ہم سب کام کریں, اور ہمارا آبجیکٹو یہی ہونا چاہیے کہ ملک اگر ہوگا, ملک بہتر ہوگا, ملک کی چیز ہوگی, تو اس کا فائدہ کس کو ملے گا؟ ہم سب کو ملتا ہے, چاہے سیاستدان ہو, امیر ہو, غریب ہو, کوئی بھی طبقے سے انسان اپنا تعلق رکھے. تو ہمارا آبجیکٹو سب سے پہلے یہ ہونا چاہیے, اس کے بعد پھر ہمیں اپنی سیاست, اپنی چیزیں سوچیں. اور یہ آؤٹ کم الحمدللہ سب کا مل کر یہ ہوا ہے, اور یہ سب کو اعزاز ہے. ان 4 صرف لوگوں کو نہیں ہے, یہ پوری پاکستان کی جو قوم ہے, جیسے پرائم منسٹر نے کل اپنی تقریر میں کہا, اور بڑی اچھی تقریر کی انہوں نے, اور یہ خراج تحسین پیش کیا پورے پاکستان کے لوگوں کو. تو آئی ریئلی اپریشیٹ کہ سب مل کر اگر کام کریں, کہیں نہ کہیں پہ وی شوڈ بی آن دا سیم پیج. تو میں بالکل عبد الرحمان صاحب کی بات کو تائید کرتا ہوں کہ سب نے مل کر اچھا کام کیا. اوکے, مبین چٹ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. مبین آرڈر صاحب ویری کوئکلی, فیصل واڈا صاحب کے اشارے کے مطابق آپ کو کیا لگتا ہے وہ کون سا صوبہ ہے جہاں پرانے وزیر اعلیٰ کو ہٹا کر نیا بندہ خود کو پیش کر رہا ہے؟ کیا اشارہ سندھ لگتا ہے یا کے پی کی طرف ہے؟ نہیں یہ تو دیکھیں نا آپ, انہوں نے کہا کافی عرصے سے
اس کے اندر تو پوچھنے والی بھی بات نہیں ہے. اب سمجھدار انہوں نے سندھ کی طرف یہ اشارہ کیا اور جو وزیر اعظم کی کرسی کے اوپر انہوں نے پنجاب کی طرف اشارہ کیا, یہ تو پوچھنے والی بات ہی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا ہے, صحیح ہو گیا. میں آپ سے بھی میرا سوال ہے یہی اپنا عامر مقصی صاحب آپ کی طرف آؤں گی ویری کوئکلی. عامر مقصی صاحب, پیپلز پارٹی کے اوپر یہ سوال آتا ہے کہ جی وفاق, اب کیا پیپلز پارٹی وفاقی بجٹ کی خاموش جو حمایت کر رہی ہے اور عوامی سطح پر تنقید کر رہی ہے, دوہرا کھیل نہیں ہے یہ؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں. جو اچھی چیزیں اس کو آدمی ہائی لائٹ کرتا ہے, لیکن جو چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے عوام کو جہاں سے ہم ریپرزینٹ اپنے آپ کو کرواتے ہیں وہاں پہ اگر نہیں آئے گا تو ہم ضرور بات کریں گے. میں جیسے ایگرو بیسڈ بتا ہوں, میں تو کل اپنی اسپیچ میں کرنے والا ہوں اس چیز کے اوپر کہ آپ مجھے بتائیں, آپ پڑھ لیں ذرا کہ کیا کچھ انہوں نے کیا نہیں کیا. تو ظاہری بات ہے ہمارا فرض تو بنتا ہے نا اس چیز کو سامنے ہائی لائٹ کریں, واٹر ریسورس کو ہائی لائٹ کریں اور اس کے اندر ایگریکلچر پالیسی کو ہائی لائٹ کریں, کیونکہ دیکھیں نا یہ انکم کہاں سے ڈرائیو ہوتی ہے پاکستان کے ٹیکسز کی, پبلک سے ہوتی ہے. تو پبلک کو اگر وہ چیزوں کی سہولت دی جائے, اور آئی ایم ایف کا صرف ایک پرچہ ڈال کے آپ نے 45% انکم ٹیکس لگا دیا ایگریکلچر پہ, کبھی یہ کسی نے سوچا ہے کہ یہ کس طریقے سے ہوتا ہے, کہاں سے آتی ہے آمدنی, کتنی آتی ہے, کیا ہوتا ہے, کتنا خرچہ ہوتا ہے, کتنا آدھا پروڈیوس جو ہے ٹیننٹ لے جاتا ہے, یا جو کاشتکار ہوتا ہے جہاں پہ کراپ شیئرنگ ہے وہ چلی جاتی ہے. یہ چیزیں کبھی پوچھی نہیں ایف بی آر نے اسلام آباد میں. تو دیکھیں ہم تو کرٹیسائز کریں گے اس چیز کو, ایونچولی جو بینیفٹ میں ہوگا پاکستان کے لیے وہ ہم پاس کروائیں گے. اور جو چیزیں چینج کرنی چاہیے آنے والے وقت میں, جو ابھی اس وقت جو کمیٹیز میں جائیں گی, ہو سکتا ہے کہ جو بھی پیش ہوا اس میں ضرور چینجز تو ضرور آئیں گی تھوڑی بہت. نا رائٹ, جب تک ہم نشاندہی نہیں کریں گے تو جی رائٹ, گو ہیڈ. اوکے سردار صاحب ویری کوئک جواب دینا, بہت لمبی تقریر نہیں کیونکہ ٹائم شارٹ ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے ٹی وی کا ٹائم ہے اور ٹوٹل 40 سے 35 سے 40 منٹ ہوتے ہیں. ملک, ابھی آپ نے کہا کہ مریم نواز صاحبہ نے یہ کیا وہ کیا, اب ہم تھوڑا سا گراؤنڈ ریالٹی پہ آ جاتے ہیں نا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے بجٹ نمبرز اور ساری چیزیں آپ کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں. کہنے کو تو ہم بہت تعریف کر سکتے ہیں, جیسے پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے ہم نے بہت کام کیا ہے, لیکن جب ہم نمبرز پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ چیز لیک کر رہی ہوتی ہے. ملک کے سب سے بڑے صوبے کا ترقیاتی بجٹ آدھا کر دیا ہے مریم نواز نے, اب آج جو بجٹ پیش ہوا ہے. اب آپ صوبے میں کس ترقی اور خوشحالی کا دعویٰ کر رہے ہیں, جبکہ پنجاب میں تنخواہوں میں 7% اور پینشن میں 3.5% سے اضافہ موجودہ افراط زر کے سامنے اونٹ کے منہ میں زیرہ بھی نہیں ہے. ملازمین بھی کیسے گزارا کریں گے وہ نہیں پتا. ترقیاتی بجٹ آدھے کر دیا ہے تو کیسے وہ چلیں گے ترقیاتی کام. تو یہ دونوں چیزیں جو نمبر, انفلیشن کو بھی تو دیکھیں, انفلیشن کو بھی ایئرمارک کریں گے. انفلیشن کتنی اوپر گئی ہے اور آپ نے صرف 7% بڑھا, یہ طریقہ نہیں ہے نا. یہ سردار صاحب جی رضا, ایسا ہے کہ میں نے کب یہ کہا کہ جی ہمارا صوبہ جو ہے نا خوشحال گل و گلزار ہے. ہمارا صوبہ تو وار زون میں پھنسا ہوا ہے. ایک طرف فتنۃ الخوارج ہے, ایک طرف فتنۃ الہندوستان ہے, اور اس ملک کی اکانومی کو جو ہے نا ڈسٹرب کرنے کے لیے. نہیں سردار صاحب, میں نے یہ پنجاب کے حوالے سے سوال کیا آپ سے. اچھا, پنجاب آج پنجاب کا بجٹ جو دیا, آپ مریم نواز صاحبہ کے بھی تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے, ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے, وہ خاتونوں کے ایک صوبے کو چلا رہی ہیں, لیکن ہم گراؤنڈ ریالٹیز پہ بھی بات کریں گے نا. میرا سوال یہ تھا کہ پنجاب میں آج جب بجٹ اناؤنس ہوا ہے, غور سے سن لیجئے گا, تو تنخواہوں میں 7% اور پینشن میں 3.5% صرف اضافہ ہوا ہے, جو کہ موجودہ افراط زر کے سامنے اونٹ کے منہ میں زیرہ بھی نہیں ہے. ملازمین کیسے گزارا کریں گے؟ ایک. دوسرا, ملک کے سب سے بڑے صوبے کا ترقیاتی بجٹ آدھا کر دیا ہے مریم نواز صاحبہ کی حکومت میں, تو پھر صوبے ترقی اور خوشحالی کا دعویٰ کیسے کر رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ آدھا صرف پنجاب نہیں ہوا ہے, باری باری ابھی بجٹ شروع ہو گئے. کل ہمارا بجٹ پیش ہو رہا ہے 17 تاریخ کو. ہمارے بجٹ میں بھی کٹ لگا ہے, چاروں صوبوں کے بجٹ میں کٹ لگا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے وفاق کی پوزیشن بہت آکورڈ تھی. ساری چیزیں جو 18ویں ترمیم میں ہمارے ڈیسنٹرلائز ہو گئے تھے مختلف محکمے, تو اس کو ہم نے آخر سینٹر کو بھی مرکز کو بھی ہم نے سنبھالنا ہے, تو اس میں کٹ سب صوبوں کو لگا ہے. لیکن دیکھیں, میں آپ کو ایک فگر بلکہ بتاتا ہوں. 27 بلین کے جو ہے نا خالی لیپ ٹاپ دے رہے ہیں پنجاب میں. اگر 3 لاکھ میں بھی خریدیں تو 90,000 لیپ ٹاپ ہمارے بچوں میں جو پوسٹ گریجویشن کر رہے ہیں یا یونیورسٹیز میں ہیں یا کالجز میں ان کو ملیں گے. آپ دیکھیں کہ ایجوکیشن پر کس حد تک توجہ ہے. اچھا, 150 ارب کا میرا خیال ہے اس کا تھا. ہیلتھ سیکٹر دیکھ لیں, ٹھیک ہے, تنخواہ ہم اس ریشو سے جو وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں یا جتنی مہنگائی ہے, جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, تو اس کے حساب سے بالکل مطلب ہاتھی کے منہ میں یا اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے. باقی میں آپ کو ایک پیشین گوئی کروں, میں جو خواب بھی بہت دیکھتا ہوں. میں جا رہا ہوں یورپ اور UK جا رہا ہوں, تو میں انشاءاللہ اگست میں واپس آؤں گا.
20 अगस्त के बाद इंशाल्लाह इधर अच्छा दमादम मस्त कलंदर होगा और आपको बहुत कुछ तब्दील इधर नजर आएगा इस पाकिस्तान की बेहतरी के लिए और इस पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए। मैं इतना ही कहूँगा, इससे ज्यादा फिर मुझे आप मत छेड़ना कि मैं तफसील में जाऊँ, लेकिन इंशाल्लाह 20 अगस्त के बाद आप मुझे अप्रिशिएट करेंगी कि मैंने जो ख्वाब देखा था या जो मैं पीर हूँ ना, मुझे इल्हाम होता है, तो उसमें बहुत कुछ आपको नजर आएगा। अच्छा, मुबीन आरिफ जट साहब आपकी तरफ आऊंगी। मुबीन साहब, आप इस बजट से मुतमईन है जो हुकूमत ने पेश किया है, और आप कैसे देखते हैं ऑपोजिशन इस बजट पे क्या करेगी? अब पास तो हो जाएगा। ये जो बजट है इसके अंदर गवर्नमेंट ने गरीब आदमी के लिए कोई रिलीफ नहीं रखा गया। हाँ। पिछले 5 सालों के अंदर जितने टैक्स लगा सकते थे वो सारे के सारे इन्होंने लगा दिए। अभी सिर्फ सांस पे और सूरज पे टैक्स लगाना बाकी रह गया था, बाकी तो तकरीबन हर चीज पे था। इसमें कोई भी रिलीफ नहीं है, और जो सैलरी पे थोड़ा बहुत दिए वो भी 1,80,000 से ऊपर वाली तनख्वाह के ऊपर है। गरीब आदमी की तो इतनी तनख्वाह भी नहीं होती। दूसरी बात, जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को कट लगाया गया ये बड़ी ज्यादती है। अगर लगाना था तो अपने सिविल गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर को कट लगाते ना। अगर सिविल गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर जो है वो आपसे कंट्रोल नहीं होता तो फिर आप डेवलपमेंट के एक्सपेंडिचर को कट लगाना शुरू कर देते हैं। और ऑस्टेरिटी की जिधर बात आती है, IMF के ऊपर सारी चीजें डाल देते हैं कि वो नहीं मानते कि टैक्स के अंदर एग्जेम्पशन दी जाए, वो नहीं मानते कि टैक्स रेवेन्यू जो है वो कलेक्शन के अंदर कोई रियायत दी जाए, वो नहीं मानते कि टैक्स रेवेन्यू टारगेट कैसे पूरे कर रहे हैं, सरप्लस के ऊपर नहीं मानते। लेकिन अल्लाह जाने जहाज लेने के ऊपर कोई भी नहीं उनके पास जाता। अगर खुद अपने बाहर के इन्होंने सफर कर रहे हैं और याशियां मारनी है, उधर IMF नहीं इन्हें रोकता। ये बड़ी एक अजीब सी मंतक है। ये जो डबल स्टैंडर्ड्स है, अवाम को रिलीफ देने के वक्त IMF आड़े आ जाता है और अवाम के ऊपर जो है वो एक्सपेंडिचर या टैक्स लगाने के वक्त उनका बहाना लगा दिया जाता है। ये खत्म होनी चाहिए चीजें। ये ज्यादती है और ये इनकी नाहली है, और ये 5वां बजट ये गवर्नमेंट दे रही है। और अगर इसके अंदर भी वो सिर्फ और सिर्फ अभी कह रहे हैं जी हम अपनी डायरेक्शन सही कर रहे हैं, तो फिर तो अल्लाह रहम करे इस मुल्क के ऊपर भी, और अल्लाह जो है वो अवाम के ऊपर भी रहम करे। आपको क्या आपको कोई उम्मीद नजर आ रही है कुछ इस बजट के बाद आम आदमी को कि थोड़ा बहुत कोई सुख का सांस ले सकेगा या कोई रिलीफ मिलेगा? पढ़ी लिखी है मेरी बहन, आप फाइनेंस बिल उठा के देख लें, उसको क्लॉज बाय क्लॉज पढ़ लें। मैं फाइनेंस कमेटी में भी हूँ और मैंने तो सारी चीजें देखी हैं। मुझे तो आम आदमी के लिए वहाँ पे कोई चीज दूरबीन से भी नजर नहीं आई। अगर आपको नजर आए या मेरे जो साथ सबसे बड़ा जुल्म क्या समझते हैं इस बजट में हुकूमत ने, क्या है आम आदमी के साथ? मुबीन साहब, जी बीइंग अ मेंबर ऑफ फाइनेंस कमेटी, सबसे बड़ा जुल्म आप इस बजट में कौन सा ऐसा पॉइंट समझते हैं जो आम आदमी के साथ इस हुकूमत ने किया है? इसके अंदर सबसे बड़ा जुल्म ये है कि इसके अंदर आम आदमी की कोई बात ही नहीं है। इससे बड़ा जुल्म क्या होता है? कोई एक बात भी नहीं है। एक बात भी नहीं है। This is a very big thing and very big concern. सदादुर रहमान, आप लिख लें और ये चेक भी कर। सदादुर रहमान खितरान साहब, आप सुन रहे हैं? जी मैं सुन रहा हूँ। मैं अर्ज ये करूंगा रिदा कि मुबीन साहब मेरे लिए काबिल एहतराम है। बस वही हिज मास्टर वाइज के जी गरीब और के लिए कुछ नहीं हुआ, गरीब के लिए। और एक जहाज पे सुई इनकी पूरी पार्टी की PTI की फंसी हुई है। जहाज ले लिया, कोई आसमान नीचे गिर गया। मैं इनको एक ऑफर करता हूँ, मैं मुबीन साहब को एक ऑफर करता हूँ, इनका PTI से ताल्लुक है। तो कल हमारा बजट पेश हो रहा है। कल हमारा 12-1 बजे तो कैबिनेट की मीटिंग होगी और 4 बजे बजट पेश हो रहा है। बलूचिस्तान के मैं इनको ये अपना पर्सनल नंबर मुझे शेयर करें, मैं इनको भेज देता हूँ टोटल इनकम और एक्सपेंडिचर जो हमारा होगा, जो हमें एज्यूम किया जाता है, उस पे मुझे मेरे बलूचिस्तान का बजट बना के अवाम दोस्त बजट बना के पेश कर दे तो मैं इनको सल्यूट करूंगा। देखिए आप ये कह रहे हैं कि सरकारी अखराजात आप काटेंगे, आप पुलिस की पेरोल मेरी याद सुन ले, पीपल्स पार्टी से भी गिला था कि उन्होंने कश्मीर भी ले लिया, सिंध भी ले लिया, सदारत भी ले ली, आपको सिर्फ और सिर्फ पंजाब और वफाक दिया। आप छोड़ दें, हम बना लेंगे बजट। आए बिस्मिल्लाह ना, आप आए। वैसे तो आपका एक MPA भी नहीं है। मैं आपको अपना समझता हूं कि आपके पास इस वक्त 30 MP हैं और आए बलूचिस्तान का बजट बनाए। अभी सरकार का आप अखराजात काटें, पुलिस की गाड़ियां ले लें, उसके असला ले लें,
آپ لا انفورسنگ ایجنسیز کو جو کارتوس ڈیزل پیٹرول جا رہا ہے وہ کاٹ لیں, سرکاری ملازمین کی تنخواہ کاٹ لیں, ان کا ٹی اے کاٹ لیں, بس پھر تو گورنمنٹ چل پڑی. میں نے تو آپ کو عرض کی ہے, میں تو آپ کے ساتھ بحث نہیں کر سکتا, میں ایک ٹاٹ کا پڑا ہوا بندہ ہوں. تو میں عرض کیا نا کہ میں آپ مجھے پرسنل نمبر مجھے شیئر کر دیں, بلکہ رضا سے میرا نمبر لے لیں, ان کے پاس میرے تو یا رضا مجھے آپ کا پرسنل نمبر شیئر کر دیں, میں آپ کو ٹوٹل جو ازیوم کیا جاتا ہے بجٹ میں ہمیں اس سال میں اتنی انکم ہوگی, اس پہ اتنے اخراجات جو کہ لازمی ہوتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا. اس کے بعد آپ مجھے عوام دوست بجٹ بنا کے دے دیں, اگلی دفعہ میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑوں گا. چلے اب یہ تو مبین صاحب بتائیں گے. میں عامر علی مکسی صاحب سیم کوشچن آپ سے بھی ہے, عام آدمی کے لیے اس بجٹ میں کیا ریلیف ہے؟ عام آدمی کے لیے دیکھیں نا کہ جی کوئی ایسی چیز ہمیں بھی نظر نہیں آئی ہے کہ جو عام آدمی کے لیے ہو, بجائے کہ صرف ان کی تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں, وہ بھی گورنمنٹ سرونٹس کی, وہ بھی 7% ہے, اور 3-4% یا وہ بھی 7% پروبیبلی کیا کہتے ہیں آپ کا جو پینشن ہے. بٹ وی ہیو ناٹ سین اینی ریلیف وچ ہیز بین گیون, اور نہ ہی کوئی نیو ٹیکسز ہیو ناٹ بین ایڈڈ. یہ ایک بات ہے کہ انہوں نے کوئی نئے ٹیکس بھی نہیں لگائے, لیکن یہ کہ اس کو بس وہاں پہ رکھا ہے جہاں پر ہے. لیکن دیکھیں نا, ہم لوگ سب آپس میں بحث کرتے رہتے ہیں, اپنے اوپینین دیتے ہیں. وی نیور تھنک آف کہ یہ سب کچھ ہم جو قرض لیتے رہتے ہیں اس ملک کو چلانے کے لیے, کبھی اس کے بارے میں بھی سوچیں کہ اس کو کس طریقے سے کم کیا جائے. جو فسکل ڈیفیسٹ ہمیں جو آتا ہے سب سے بڑا, جو ہم جو ڈیٹ سروسنگ میں پیسہ اپنا دے رہے ہیں اور بار بار قرض لیں گے تو پھر یہ چیزیں چلتی رہیں گی. 79 ایئرز ہو گئے اور یہ آنے والے وقتوں میں رہے گا یہ. اینڈ وی ول کیپ ڈسکسنگ اینڈ وی ول کیپ گیونگ آور اوپینینز, لیکن اس کا فرق کوئی بھی نہیں پڑے گا. جو مجبوری ہوئے گی, کیونکہ ٹرمز اینڈ ڈکٹیٹ ہوتے ہیں IMF سے, اور اس کے لیے نہ فائنانس منسٹر کچھ کر سکتا ہے, نہ پرائم منسٹر کچھ کر سکتا ہے, نہ آپ اور میں, نہ صوبے کچھ کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے کٹ صوبوں پہ لگایا گیا ہے کہ جی جو ڈیفیسٹ آیا ہے, جو ریکوری میں جو بابو بیٹھے ہوتے ہیں ہمارے FBR کے, اور وہ اب پیسہ صوبوں سے کر رہے ہیں. وہ ظاہری بات ہے, ڈیولپمنٹ فنڈ ہے. پھر حالات ایسے پاکستان. رائٹ, ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ عامر علی مکسی صاحب آپ کا, مبین عارف جٹ صاحب آپ کا, سردار عبدالرحمان کھتران میرے ساتھ موجود تھے, تینوں معزز مہمان. جی بجٹ میں پارٹیاں کہہ رہی ہیں کہ کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے, یہ وہ ممبران ہیں جو کہ اس وقت قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان میں سے ایک صاحب وہ تھے جو فائنانس کمیٹی کا حصہ ہیں, اور جب ان کے منہ سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ بجٹ میں کوئی ایک ایسا پوائنٹ, ایک چیز, کوئی ایک ریلیف ایسا نہیں رکھا جو عام آدمی کے لیے بل واسطہ یا بلا واسطہ آسانی پیدا کرتا ہو یا اس کے حق میں جاتا ہو, تو پھر میں کیا ہی کہہ سکتی ہوں, پھر میں کیا ہی بات اس کے اوپر کیا ہی کامنٹ کر سکتی ہوں کہ جب خود وہاں کے ممبران اس حوالے سے گفتگو شنید کر رہے ہیں, اور وہ بھی فیکٹس اینڈ فگرز پہ. یہ ہواؤں میں کوئی بات نہیں ہو رہی, یہ ان نمبرز کو دیکھ کے بات ہو رہی ہے جو اس وقت بجٹ کے ہم سب کے سامنے ہیں. سو پھر سوچئے کہ ایک عام آدمی کا گلہ آپ سے بنتا ہے یا نہیں بنتا. اور پھر احسن اقبال صاحب کا کہنا ہے کہ عام آدمی کو, عام عوام کو سمجھائیں مہنگائی کے حال سے. کیا سمجھائیں گے آپ اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز کو صرف اور صرف بچانے کے لیے عام آدمی کو سمجھائیں گے؟ کیا آپ اپنے آپ کو بچانے کے لیے عام آدمی کو سمجھائیں گے؟ کیا آپ اپنی ناکامیوں, نالائکیوں اور ناقص پالیسیز کو بچانے کے لیے عام آدمی کو سمجھائیں گے؟ اب اس سب سے بات نہیں بنے گی آگے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سے دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.